بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری. ماشاءاللہ جی, عزیز کر فارم سے آپ دیکھ رہے ہیں 17 جون 2021, اور دن ہے جی آج ماشاءاللہ جمعرات ہے جی. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے بارش کے بعد الحمدللہ جو حالات ہیں گرمی کے لحاظ سے وہ بالکل بہترین ہو رہے ہیں. بادل بھی ہیں آج, ہوا بھی ہے ہلکی سی نہ ہونے کے برابر, لیکن ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول ہے. اللہ کا کرم ہے, فضل ہے اللہ تعالیٰ کا. جو گرمی تھی بہت زیادہ تھی, نہ اس میں بندے باہر نکل سکتے تھے گرمی میں, نہ جانور باہر رہ سکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے رحمت کی ہے. تو ماشاءاللہ ایک تو سارے جانور جتنے بھی ہیں ماشاءاللہ تمام نے تقریباً نہلا لیا ہے, نہایا ہے, سارے صاف ستھرے ہو گئے ہیں. کوئی بھی جانور آپ کو مٹی والا نظر نہیں آئے گا کیونکہ بارش میں کھڑے رہے ہیں یہ. ادھر ہی بڑی ماشاءاللہ انجوائے کیا انہوں نے بارش کو. تو باقی اوور آل جانور ماشاءاللہ جتنے بھی ہیں تندرست اور فٹ فاٹ ہیں. تو یہ جی ماشاءاللہ نعمان بھائی, علی بھائی کا ہے جی, 43 ہے. اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ ملک شبیر صاحب کا لاہور سے, یہ کوک اسٹوڈیو ماشاءاللہ. اور یہ لیاقت صاحب آگے مسقط سے ماشاءاللہ جی. اللہ تعالیٰ تندرستی رکھے جی تمام جانوروں کو. اور یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے ماشاءاللہ جی, ڈرنکر سے پانی پی رہے ہیں جانور جو آٹو والی کھلی کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں. باقی اوور آل فیڈ شیٹ ڈالی ہوئی ہے صبح ارلی ان دا مارننگ. آج موسم ٹھنڈا ہے, فی الحال 8:30 بجے کا ٹائم ہے. اور تمام جانور جو ہیں یہ جی ماشاءاللہ, یشر صاحب امریکہ سے ماشاءاللہ, یہ ان کے ہیں جی, چاروں بولے ہیں ماشاءاللہ, ہیوی بولے ہیں 2021 کے لیے. اور یہ جی ماشاءاللہ شعیب صاحب ہیں ماشاءاللہ کراچی سے, یہ ان کا ہے وائٹ گولڈ. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی بولے لال ہے جی, لال بادشاہ محمد سمیع صاحب کا کراچی سے. اور یہ آ گیا جی آصف صاحب اسلام آباد سے ماشاءاللہ. اور جڑواں شہر ہے جی ساتھ اس کے بالکل راول پنڈی, اسکر مبین صاحب ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ راول پنڈی سے ہیں. اور یہ آ گیا جی ڈاکٹر مجتبہ صاحب فرام شکاگو, یہ ان کا آ گیا جی اسود. اور یہ آ گیا جی رانا خاور صاحب کا ماشاءاللہ 6061 ہے ٹیگ نمبر, کراچی سے. اور یہ ہے جی ماشاءاللہ 19 نمبر ماجد صاحب ہے. اور یہ آ گیا جی شہزاد صاحب کراچی سے ماشاءاللہ, چیک کریں جی گول مٹول ہے بالکل. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 87 ٹیگ نمبر ہے جی, 87 سلطان ہے. اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ نعمان صاحب کا گڈ لک وان, یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ. یہ ہے جی یومن ہے, یہ عزیز کا فارم کا ماشاءاللہ اپنا. اور یہ آ گیا جی ٹیگ نمبر 65, آئی تھنک یہ ٹیگ نمبر 65 ہے جی ماشاءاللہ. جانور ہیں جو وہ کھا پی کے بیٹھے ہوئے ہیں, جگالی کر رہے ہیں بڑے مزے کے ساتھ اور انجوائے کر رہے ہیں موسم کو بھی. یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ, یہ ہمارے سب چاری کے اوپر رزلٹ ہے جی الحمدللہ. تو بڑے خوبصورت جانور ہیں. تو یہ آ گیا جی میزان. تو ماشاءاللہ جی چیک کریں, یہ میزان ہے نہیں, یہ ہے جی 125 نمبر, یہ عامر صاحب کا ہے جی ماشاءاللہ. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی 68 88 نمبر ہے جی ماشاءاللہ, بڑا بہترین ہے. یہ بھی عامر صاحب ہیں راول پنڈی سے. اور یہ آ گیا جی اجوا, یہ راجہ عبدالجبار صاحب کا ہے جی ماشاءاللہ, 85 نمبر اجوا ہے, خوبصورت. اور یہ عامر صاحب آ گئے ہیں جی پشاور سے 112 نمبر. اور یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ, یہ سب چارے والے جانور ہیں ہمارے. یہ آ گیا 66 نمبر ماشاءاللہ, یہ چیک کریں ماشاءاللہ.
شیڑ شیڑ اٹھا رہے ہیں ساتھ ساتھ، جن کا پیٹ بھر گیا وہ بیٹھے ہوئے ہیں مزے کے ساتھ۔ یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ، یہ سب چارے والے ہیں جی الحمدللہ۔ یہ سیٹنگ ویٹنگ ابھی کرنے والی ہے، تھوڑی سی بارش کی وجہ سے جو جگہ اونچی تھی وہاں پہ تو بالکل ڈرائی ہے ماحول، اور جو نیچے تھی جگہ سطح سے وہاں پہ کہیں کہیں پانی کھڑا ہے، باقی اوور آل حالات جو ہیں وہ کنٹرول میں ہیں۔ یہ 2022 کے ماشاء اللہ، یہ بھی 2022 کے ہیں جی، اور یہ چیک کریں ماشاء اللہ، یہ ماجد صاحب کا ماشاء اللہ 2022 کا، اور عدنان صاحب جرمن سے 2022 کے لیے ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ علی بھائی 2022، اور یہ آ گیا جی عمران اسماعیل صاحب کا، میرے خیال میں یہ ان کا ہے جی 2022 کا، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ سب چارے والے جانور، یہ چیک کریں، اور یہ عزیز کر فارم کا آ گیا 37 نمبر، اور یہ دیکھیں جی بڑے مزے کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں ماحول کو، لیٹیاں لگائی ہوئی ہیں ساتھ ساتھ، یہ چیک کریں ماشاء اللہ۔ یہ نیچے سے جو ڈرائی تھا ماحول وہ مٹی باہر نکال لی ہے تاکہ جانوروں کو تھوڑا سا خشک ہو جائے، ابھی ان کے جو پاؤں ہیں ان کے نیچے فرسٹ والے آگے والے پاؤں ان کے نیچے ہم خشک جو ہے صحرا کی ریتا وہ ڈالیں گے مٹی، تاکہ وہ بالکل ماحول جو ہے ڈرائی ہو جائے گا، سافٹیبل ہو جائے گا اور خشک ہو جائے گا ساتھ ہی۔ اصل میں کال سے دھوپ بھی نہیں نکلی جب سے بارش ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ابھی تھوڑا سا ہے گیلا ماحول، اگر بارش کے بعد موسم کلیئر ہو جاتا اور دھوپ نکل آتی تو اللہ کے کرم سے یہ بالکل سوکھ جانا تھا، پانی شانی ختم ہو جانا تھا، گارا چکڑ جو تھا وہ بھی ختم ہو جانا تھا۔ تو یہ جی 51 نمبر رضوان ملک صاحب ہیں جی ماشاء اللہ، رضوان صاحب ہیں ملتان سے، یہ 21 ہے ٹیگ نمبر، اور 51 ہے سوری، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ منیر صاحب ترکی سے، 55 ہے ٹیگ نمبر، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ مستانہ 76 نمبر ٹیگ۔ تو الحمدللہ فٹ فاٹ ہے، بگ بیل ہے، یہ 2021 کے لیے علی بھائی کا، یہ چیک کریں ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ہیں، پیچھے سے بھی گول ہیں، پیٹ سے بھی ماشاء اللہ گول ہیں، اور یہ جی ملک شبیر صاحب ہیں ماشاء اللہ، یہ ان کا ہے جی آئی تھنک 91، اور یہ آ گیا جی احمد رضا صاحب ہری ملتان سے، یہ ماشاء اللہ جی ان کا ہے بڑا خوبصورت بیل، اور یہ ہے جی ماشاء اللہ یہ آئی تھنک 73 نمبر ہے، یہ 73 نمبر ہے جی احمد صاحب کا، اور یہ آ گیا جی میزان، میزان 86 کراچی سے بلانگ کرتے ہیں جی ماشاء اللہ دوست، یہ ان کا بیل ہے، اور یہ آ گیا جی 29 ٹیگ نمبر، اور یہ جی مسرور صاحب ہیں کراچی سے میڈیا ہاؤس، اور یہ جی ماشاء اللہ جی 81 نمبر ہے بولے بادشاہ آسم پٹھان صاحب کا ماشاء اللہ، اور دلبر نیازی صاحب کا 116 نمبر کراچی سے ماشاء اللہ جی، یہ ان کا ہے، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ یہ 63 نمبر ہے جی، ہنگو سے ہیں ہمارے دوست رمضان صاحب، ان کا ہے ماشاء اللہ بڑے کھلے جسم کا، بڑے قد بوت اور لمبی بیر والا ہے ماشاء اللہ، بڑا خوبصورت بچ رہا ہے، اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ منیر صاحب ترکی سے، یہ ان کا 124 نمبر ٹیگ، اللہ تعالیٰ تندرستی دے جی، بڑی لمبی بیل ہے اس کی، قد بھی ماشاء اللہ بڑا ہے بندہ جتنا قد ہے اس کا، اور یہ آ گیا جی 113 نمبر خالد صاحب جرمن سے، یہ ماشاء اللہ ان کا آ گیا، یہ چیک کریں ماشاء اللہ گول مٹول ہے سارا پیچھے سے، اور جنوبی ماشاء اللہ سیل ہیں بالکل، اور یہ آ گیا جی ہمدان بھائی کا سائیوال میں، اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بڑے کھلے کھلے جانور باندھے ہوئے ہیں تقریباً چاروں طرف، جانور جو ہے بڑا کھول کے گھوم پھر سکتے ہیں۔ تو یہ آ گیا گلک ٹو نعمان صاحب، اور یہ ڈاکٹر فریض صاحب ہیں جی ماشاء اللہ، یہ ان کا ہے 38 ٹیگ نمبر، حیدرآباد سٹی سے بلانگ کرتے ہیں جی ماشاء اللہ، اور یہ جی ماشاء اللہ ابھی فیمیل ہے ہماری جو ڈلیوری کے لیے تیار ہے ماشاء اللہ، تھوڑوں میں دوشود بھی آ گئے اس کے، باقی ماشاء اللہ اوور آل تندرست ہے، فٹ فاٹ ہے،
लेकिन इसका टाइम भी पूरा हो चुका है, तो अल्लाह के करम फजल और रहमत से ये आन करीब डिलीवरी करेगी। तो ये आ गई जी, 92 नंबर है जी टैग इसका। तो ये मलक शबीर साहब हैं, सॉरी जवेद साहब हैं जी, मुल्तान से हमारे दोस्त हैं जी। ये उनकी है बछड़ी, माशाल्लाह अगले कलर में बड़ी खूबसूरत। और ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल ड्राई माहौल है, बस कहीं कहीं पानी खड़ा हुआ है, बाकी ओवरऑल काम शाम हो रहा है साथ साथ, वो भी वहाँ पे भी मिट्टी डाल रहे हैं, खुश्क हो जाएगा आज। तो ये आ गया जी माशाल्लाह, गुड लक 3 है ये माशाल्लाह जी नुमान भाई की। ये गाय है, अल्लाह ताला तंदुरुस्ती दे, साथ इसकी छोटी सी बछड़ी है दूध पीती हुई। तो ये आ गई जी माशाल्लाह इमरान इस्माइल साहब की, ये भी माशाल्लाह 5 माह की प्रेगनेंट है। तो इसके साथ माशाल्लाह एक छोटी बछड़ी भी है साथ इसकी, जो भी दूध पी रही है वो भी माशाल्लाह काफ़ी बड़ी हो गई है और अभी भी दूध पी रही है माशाल्लाह। और ये जी माशाल्लाह व्यूज़ हैं बाहर के अजीज़ के फार्म के साथ। ये जी अभी इधर लगाने की फसल, ये कपास जो हरी हरी नज़र आ रही है इस तरफ, ये कपास है। वो आगे मेन रोड है जी, चिस्तियाँ रोड को हासिलपुर से मिलाता है, जिला भावनगर को भावलपुर से मिलाने वाला रोड। बाकी मौसम की बात की जाए तो अल्लाह का करम है, बादल हैं, हल्की सी हवा है साथ साथ, तो फिट फाट है जी माहौल। और ये जी अब्दुल मनाम साहब की माशाल्लाह फीमेल है, तो कुर्बानी के लिए अगर दो दांत हो जाती है तो माशाल्लाह बेहतरीन है, बड़ी खूबसूरत मोटी ताज़ी है, गोल मटोल है। और ये जी जुनेद साहब हैं कराची से अल्हम्दुलिल्लाह, ये उनकी है सही वाल में गुलाबी। और ये जी नुमान भाई की माशाल्लाह गुड लक 4 है, छोटी बछड़ी है माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत है, तंदुरुस्त फिटफाट चौकस, और अभी माशाल्लाह बड़ी भी हो गई है काफ़ी, अभी फीड शीड भी उठाती है, सब चारा डालते हैं वो भी खाती है साथ साथ। तो ये चेक करें जी माशाल्लाह हमारे मड वाले अशरफ साहब के जो बैल हैं, ये चेक करें जी माशाल्लाह, अभी खा पी के बड़ी मुश्किल से लेटा हुआ है, सो रहा है साथ साथ, ये रात सारी मस्तियाँ करते हैं और दिन को ये सोते हैं। ये चेक करें, ये सारे सो रहे हैं, अभी इनकी आवाज़ें आ रही हैं साथ साथ सोने की, पेट भरे हुए हैं, जगाली कर रहे हैं और साथ साथ सो रहे हैं। ये चेक करें, तो ये चेक करें माशाल्लाह कंडीशन इनकी, ये फीमेल है, नहीं ये मेल है माशाल्लाह, बड़े प्यारे कलर और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खूबसूरत हैं। ये चेक करें माशाल्लाह, अभी खीरे हैं कुछ हैं, इनमें से कुछ दो चार जो दो दांत हो चुके हैं, चार हैं पता नहीं, दो तीन हैं। तो ये चेक करें माशाल्लाह। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट की जाती है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच करें, जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, और कमेंट्स बॉक्स का लाजमी इस्तेमाल कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा अजीज़ कट फार्म और अजीज़ कट फार्म की टीम को जी। तो इंशाल्लाह ताला सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, अगर ज़िंदगी रही तो। अभी दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।